अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ बिन्त नवाज़ और आप देख रहे हैं बिन्त नवाज़ कुरानिक एजुकेशन। आज हमारे सबक का उन्वान है ख़वातीन की नमाज़। आज हम मर्दों और ख़वातीन की नमाज़ में जो फ़र्क है आज हम वो सीखेंगे। आइए अपने सबक का आगाज़ ताउज़ तस्मीह की तिलावत से करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ख़वातीन की नमाज़। मंदरजा झेल मसाइल में औरतों की नमाज़ मर्दों की नमाज़ से मुख्तलिफ है, लिहाजा ख़वातीन को इन मसाइल का ख़ास ख्याल रखना चाहिए। नंबर 1, ख़वातीन को नमाज़ शुरू करने से पहले इस बात का इत्मीनान कर लेना चाहिए कि इनका चेहरा, हाथ और पाँव के सिवा तमाम जिस्म कपड़े से ढका हुआ हो। बाज़ ख़वातीन इस तरह नमाज़ पढ़ती हैं कि इनके बाल खुले रहते हैं, बाज़ की कलाइयाँ खुली रहती हैं, बाज़ के कान खुले रहते हैं। बाज़ ख़वातीन इतना छोटा दुपट्टा इस्तेमाल करती हैं कि नीचे से बाल लटके नज़र आते हैं। ये सब तरीके नाजायज़ हैं और अगर नमाज के दौरान चेहरा, हाथ और पाँव के सिवा जिस्म का कोई अज़ू भी चौथाई के बराबर इतनी देर खुला रह गया जितनी देर 3 मरतबा सुभान रब्बियल अज़ीम कहा जा सकता है तो नमाज ही रही होगी, और इससे कम खुला रह गया तो नमाज तो हो जाएगी मगर गुनाह होगा। यानी कहने का मकसद ये है कि ख़वातीन को बड़ी चादर लेकर नमाज़ पढ़ना चाहिए। इतनी चादर बड़ी हो कि उनका चेहरा, कलाइयाँ और पाँव के जो पंजे होते हैं उसके अलावा उनका पूरा सतर, मतलब औरत का चेहरा, कलाइयाँ और जो पाँव के जो पंजे होते हैं ना, टखटों से नीचे नीचे वाले जो एरिया होता है वो सतर से अलहदा होता है। यानी उसके अलावा जो बाकी बॉडी का जो पार्ट होता है वो औरत का सतर कहलाता है। तो पूरा सतर अच्छे तरीके से कवर होना चाहिए। कुछ औरतें इतना छोटा दुपट्टा लेती हैं नमाज के वक्त कि उनके बाल जो है नज़र आ रहे होते हैं, या बाल अगर लंबे होते हैं तो जैसे हमने नमाज की तरह दुपट्टा बांधा और पीछे से बाल लटक रहे। इस तरह के अगर मामलात नमाज के दौरान होंगे, और अगर आपका कोई भी अज़ू यानी सतर जो है आपका चौथाई, जैसे अब आपका हाथ है, ठीक है, आपका चौथाई हाथ इतनी देर तक नज़र आ रहा है नमाज के अंदर जितनी देर में हम 3 मरतबा सुभान रब्बियल अज़ीम कहते हैं, अगर इतनी देर नमाज में आपका कोई भी अज़ू नज़र आ रहा है तो आपकी नमाज मुकम्मल तौर पर नहीं होगी। और अगर इससे कम देर यानी हल्का आपका कभी दुपट्टा स्लिप हो जाता है और कभी सतर का कोई हिस्सा आपका नज़र आने लग जाता है और आप फ़ौरन उसको कवर कर लेते हो, तो उसके अंदर ये होगा कि आपकी नमाज तो हो जाएगी लेकिन आपको गुनाह मिलेगा। तो इसलिए प्रॉपर तरीके से अपने जो है ना चादर से बॉडी को कवर करके फिर हमें नमाज शुरू करनी चाहिए, ठीक है। दूसरा मसला ये है, जैसे मर्दों के लिए तो अफजल ये है ना कि वो बाजमात नमाज़ पढ़ें, लेकिन औरतों के लिए अफजल ये है कि वो अपने घरों में नमाज़ पढ़ें, और ख़वातीन के लिए कमरे में नमाज़ पढ़ना बरामदे में नमाज़ पढ़ने से अफजल है, बरामदे में नमाज़ पढ़ना सहन में नमाज़ पढ़ने से अफजल है। यानी इसका क्या मतलब है, हमारा एक सहन होता है, ठीक है, अगर औरत सहन में नमाज़ पढ़ रही है, ठीक है, एक औरत सहन में नमाज़ पढ़ रही है और एक औरत बरामदे में नमाज़ पढ़ रही है, तो बरामदा हमारा वो कमरा कहलाता है जिसके अंदर आर्चर होती है, लेकिन सहन तो पूरा ही खुला होता है, तो जो बरामदे में नमाज़ पढ़ी है उसकी नमाज ज़्यादा अफजल है। और तीसरी कंडीशन ये है कि एक औरत अंदरून कमरा, जो हमारा अंदर का कमरा होता है बिल्कुल, उसमें नमाज़ पढ़ी है, तो वो जो अंदरून कमरे में नमाज़ पढ़ना है वो ज़्यादा अफजल है। यानी औरत जितनी छुप के नमाज़ पढ़े, घर के जितने ऐसे हिस्से में नमाज़ पढ़े जहाँ लोगों का आर जार कम है, उतना ज़्यादा उसके लिए बेहतर है और वो नमाज उसके लिए ज़्यादा अफजल है, ठीक है। उम्मीद करती हूँ कि आपको पॉइंट्स जो हैं वो समझ आ रहे होंगे, लेकिन अगर किसी को किसी पॉइंट में कोई प्रॉब्लम हो तो वो मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकता है। नंबर 3, औरतों को नमाज शुरू करते वक्त हाथों को कानों तक नहीं बल्कि सिर्फ कंधों तक उठाने चाहिए, और वो भी दुपट्टे के अंदर ही से उठाने चाहिए, दुपट्टे से बाहर ना निकाले जाएं। यानी तो हाथों को कानों की लौ तक उठाते हैं ना और फिर नाफ पे बांध लेते हैं, लेकिन औरतों की नमाज में ये फ़र्क है कि औरतों को अपने जो हाथ हैं वो कंधों तक उठाने चाहिए, और वो भी जो हमने चादर ली होती है ना उसके अंदर से ही उठाने चाहिए, चादर से बाहर निकालने की हमें ज़रूरत नहीं है। नंबर 4, अब इस पॉइंट में 2 चीज़ें। पहली चीज़ कि औरतों को हाथ सीने पर बांधने चाहिए, ठीक है, मर्दों की तरह हमने नाफ पर हाथ नहीं बांधने। दूसरी चीज़ ये है कि हमने हाथ इस तरह बांधने कि हमारा जो उल्टा हाथ है उसकी जो पुश्त होती है, ठीक है, सीधे हाथ की जो कलाई है हमने उल्टे हाथ की पुश्त पे रखकर बांधने चाहिए हाथ अपने, ठीक है। सीधे हाथ की ये जो हमारी हथेली है
الٹے ہاتھ کی جو یہ پشت ہوتی ہے نا، یہ پشت ہے، تو یہ سیدھے ہاتھ کی ہتھیلی اس جگہ پہ رکھی جائے گی اور یہ جو ہمارا الٹا ہاتھ ہے اس کی پشت پہ آئیں گی، ٹھیک ہے۔ اس طریقے سے ہاتھ رکھ کے ہمیں اپنے سینے پر باندھنے ہاتھ کو۔ نمبر 5، رکوع میں عورت کے لیے مردوں کی طرح کمر کو بالکل سیدھا کرنا ضروری نہیں، یعنی ہم جب مرد رکوع میں جاتے ہیں تو ان کو اپنے کمر کو بالکل سیدھا رکھنا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، لیکن عورتوں کے لیے یہ چیز ضروری نہیں۔ عورتوں کو مردوں کے مقابلے میں جھکنا بھی ایک تو کم چاہیے، اور دوسرا ہماری کمر کے اندر خم ہونا چاہیے۔ جیسے مردوں کی کمر بالکل اسٹریٹ ہوتی ہے نا، ہماری کمر تھوڑی سی ڈوم ہونی چاہیے، خم ہونا چاہیے ہماری کمر کے اندر، ٹھیک ہے۔ نمبر 6، رکوع کی حالت میں مردوں کو انگلیاں گھٹنوں پر کھول کر رکھنی چاہیے، لیکن عورتوں کے لیے حکم یہ ہے کہ انگلیاں ملا کر رکھیں، یعنی انگلیوں کے درمیان فاصلہ نہ ہو، ٹھیک ہے۔ جیسے جب مرد رکوع کرتے ہیں تو ان کو اپنی ہاتھوں کی انگلیاں اس طرح کھولنی ہوتی ہیں، لیکن جب عورتیں رکوع کریں تو اس طرح اپنی انگلیوں کو ملا کر پھر جو ہے گھٹنوں پہ رکھیں، ٹھیک ہے۔ نمبر 7، عورتوں کو رکوع میں اپنے گھٹنے بالکل سیدھے نہ رکھنے چاہیے، بلکہ گھٹنوں کو آگے کی طرف ذرا سا خم دے کر رکوع کرنا چاہیے۔ نمبر 8، مردوں کو یہ حکم ہے کہ رکوع میں ان کے بازو پہلو سے جدا اور سیدھے ہوں، لیکن عورتوں کو اس طرح رکوع کرنا چاہیے کہ ان کے بازو پہلو سے ملے ہوئے ہوں۔ عورتوں کو دونوں پاؤں ملا کر کھڑے ہونا چاہیے، خاص طور پر دونوں ٹخنے تقریباً مل جانے چاہیے، پاؤں کے درمیان فاصلہ نہیں ہونا چاہیے۔ جیسے کہ مردوں کی نماز کے اندر تو ایسا ہوتا ہے نا کہ کم از کم 4 انگلیوں کا فاصلہ ہو دونوں پاؤں کے درمیان، لیکن عورتوں کو دونوں پاؤں ملا کر کھڑے ہونا چاہیے نماز میں، ٹھیک ہے۔ نمبر 10، سجدے میں جاتے وقت مردوں کے لیے یہ طریقہ بیان کیا گیا ہے کہ جب تک گھٹنے زمین پر نہ ٹکے اس وقت تک وہ سینہ نہ جھکائیں، لیکن عورتوں کے لیے یہ طریقہ نہیں ہے، وہ شروع ہی سے سینہ جھکا کر سجدے میں جا سکتی ہیں۔ نمبر 11، عورتوں کو سجدے میں اس طرح جانا چاہیے کہ ان کا پیٹ رانوں سے بالکل مل جائے اور بازو بھی پہلو سے ملے ہوئے ہوں۔ نیز عورت پاؤں کو کھڑا کرنے کے بجائے انہیں دائیں طرف نکال کر بچھا دے۔ مردوں کے لیے سجدے میں کونیاں زمین پر رکھنا منع ہے، لیکن عورتوں کو کونیاں سمیت پوری باہیں زمین پر رکھ دینا چاہیے۔ دونوں سجدوں کے درمیان اور قعدے میں عورتوں کو چاہیے کہ بائیں کولہے پر بیٹھیں اور دونوں پاؤں دائیں طرف نکال دیں، دائیں پنڈلی کو بائیں پنڈلی پر رکھیں۔ میں آپ کو پکچر میں شو کروا دیتی ہوں تاکہ آپ کو اچھے اور بہتر طریقے سے سمجھ آ سکے۔ دیکھیے صحیح طریقہ کیا ہے کہ ہمیں اپنے پاؤں کو اس طرح اسٹریٹ رکھنا ہے، اس طرح ترچھا نہیں کرنا، یہ غلط طریقہ ہے۔ اور عورتیں جو ہے جیسا کہ ہم پڑھ چکے ہیں کہ جسٹ انہوں نے کندھوں تک ہاتھ اٹھانے، مردوں کی طرح کانوں کی لو تک ہاتھ نہیں اٹھانے، ٹھیک ہے۔ قیام کے اندر اس طریقے سے ہاتھ باندھنا یا اس طریقے سے ہاتھ باندھنا عورتوں کا غلط ہے، جبکہ صحیح طریقہ یہ ہے کہ عورت اس طریقے سے ہاتھ باندھے۔ رکوع میں جانے کے لیے بھی عورت کا صحیح طریقہ یہ ہے، جبکہ ایسا طریقہ عورت کا غلط ہے۔ یہاں مرد رکوع کرتے ہیں اور یہ طریقہ بالکل ہی غلط ہے۔ صحیح طریقہ عورت کا رکوع کرنے کا یہ ہے۔ جب ہم سجدہ کرتے ہیں یعنی عورتوں کا سجدہ کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ دونوں پاؤں اس طریقے سے ان کے طرح نکالنے اور ہاتھوں کو اس طرح زمین پہ اسٹریٹ رکھنا ہے۔ ہاتھوں کو اس طرح سے اٹھا لینا یا پاؤں کو اس طرح مردوں کی طرح کرنا یہ صحیح طریقہ نہیں ہے۔ اور جب قعدہ میں بیٹھیں تو قعدہ میں بیٹھنے کا طریقہ ایسا ہونا چاہیے کہ پاؤں اس طریقے سے بچھائے عورت، دونوں پاؤں کو اندر کی طرف سکوڑ لینا یا پھر مردوں کی طریقے سے کھڑا رکھنا، یہ طریقہ عورتوں کے لیے صحیح نہیں ہے۔ یہاں پر مردوں کی نماز کا صحیح اور غلط طریقہ بھی ہے، تو یہاں سے آپ مردوں کا نماز کا صحیح اور غلط طریقہ بھی دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ دوبارہ سے ہم پوائنٹس کی طرف آ جاتے ہیں۔ میں امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو پکچر دیکھنے کے بعد قیام میں قعدہ میں بیٹھنے کا طریقہ اور ہاتھوں کو کس طریقے سے باندھنے ہیں یہ سارے طریقے سمجھ آ گئے ہوں گے۔ آگے پڑھتے ہیں۔ مردوں کے لیے یہ حکم ہے کہ وہ رکوع میں انگلیوں کو کھول کر رکھنے کا اہتمام کریں
اور سجدے میں بند رکھنے کا، اور نماز کے باقی افعال میں انہیں اپنے حال پر چھوڑ دینا، نہ بند کرنے کا اہتمام کریں اور نہ ہی کھولنے کا۔ لیکن عورت کے لیے ہر حال میں یہ حکم ہے کہ وہ اپنی انگلیوں کو بند رکھیں، یعنی ان کے درمیان فاصلہ نہ چھوڑے، رکوع میں بھی، سجدے میں بھی، دو سجدوں کے درمیان میں بھی اور قعدے میں بھی۔ تمام حالتوں میں عورتوں کو اپنی انگلیاں اس طرح بند رکھنی ہیں۔ مرد تو اس طرح کھولیں گے نا، لیکن عورتوں کو اس طرح بند رکھنی ہے۔ جیسا کہ ہم پڑھ چکے ہیں کہ مردوں کے لیے نماز باجماعت پڑھنا زیادہ افضل ہے، لیکن عورتوں کا جماعت کرنا مکروہ ہے۔ ان کے لیے اکیلے نماز پڑھنا ہی بہتر ہے۔ البتہ اگر گھر کے محرم افراد گھر میں جماعت کر رہے ہوں تو ان کے ساتھ جماعت میں شامل ہو جانے میں کوئی حرج نہیں، لیکن اسے مردوں کے بالکل پیچھے کھڑا ہونا ضروری ہے، برابر میں ہرگز نہ کھڑی ہو۔ یعنی عورتیں باجماعت مسجد میں جانا عورتوں کا صحیح نہیں ہے، لیکن اگر گھر کے مرد افراد گھر میں جماعت کروا رہے ہوں تو عورتیں ان کے پیچھے نماز پڑھ سکتی ہیں، لیکن ان کے برابر میں یا ان سے آگے کھڑے ہونے کی عورتوں کو اجازت نہیں ہے۔ میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو مردوں اور عورتوں کی نماز میں جو فرق ہے وہ اچھے سے سمجھ آ گیا ہوگا، لیکن اگر کوئی پوائنٹ آپ کو نہ سمجھ آئے یا اس میں آپ کو پرابلم ہو رہی ہو تو آپ مجھ سے کامنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح طریقے سے عبادات کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔